یہ باہمی ہمدردی کا مہینہ ہے، شہرن یزاد و فیہ رزق المومن، اور یہ ایسا مہینہ ہے کہ جس میں مومن کے رزق میں برکت ڈال دی جاتی ہے، مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے. من فطر فیہ صائماً، جس کسی نے افطار کرایا اس میں کسی روزے دار کو، کان لہ مغفرۃ لذنوبہ وعتق رقبتہ من النار، تو وہ اس کے لیے اس کے گناہوں کی مغفرت کا سبب بن جائے گا اور اس کی گردن کے آگ سے چھٹکارا پانے کا ذریعہ بن جائے گا کسی روزے کو، روزے دار کا افطار کرانا. اب اس میں جو تفصیل آگے بھی آ رہی ہے اور اس وقت بھی جو بات ہو رہی ہے اس کو سمجھ لیجئے. ہمارے ہاں اس دور میں عام طور پر رزق کی فراوانی ہے، وہ جو فاقہ اور فقر کی جو کیفیات پچھلے زمانوں کے اندر سننے میں آتی عام طور پر وہ اب دنیا میں موجود نہیں ہے. لیکن یہ کہ اس دور کا تصور کیجئے کہ وہاں ایسا بھی ہوتا تھا کہ کسی کے پاس کھانے کو کچھ بھی نہیں ہے، خود اپنے لیے بھی کچھ نہیں ہے. ہو سکتا ہے کہ وہ صرف کہیں سے کوئی تھوڑی سی دودھ کی لسی بنا کر بیٹھا ہو روزہ افطار کرنے کے لیے اور اس کے پاس خود کچھ نہ ہو. اس حالت میں کوئی اور شخص جس کے پاس یہ بھی نہ ہو اگر اس کے پاس آتا ہے تو وہ اپنے اس تھوڑی سی لسی میں سے اگر اپنے کسی اور بھائی کو بھی کچھ پلا دیتا ہے دو گھونٹ، تو اس کا جو اجر و ثواب اس وقت اس پس منظر میں ہے اس کو ذہن میں رکھیے. باقی ہمارے ہاں جو بھی اس وقت ریل پیل ہے، اس ریل پیل میں اگر آپ یعنی روزہ افطار کرنے کی محفلیں روزانہ بھی منعقد کر لیں اور افطاریاں کرائیں اور بہت اعلیٰ افطاریاں کرائیں تو اس کو اس حساب میں شمار نہ کیجیے. بہرحال وہ اپنی جگہ پر ہے، اس کو انسان احباب کے ساتھ محبت کے اضافے ہی کے لیے کرتا ہے اور وہ محبت خالص اللہ کے لیے، اللہ کے دین کے لیے، اس کا اپنی جگہ پر اجر و ثواب ہوگا. لیکن یہ جو اجر و ثواب یہاں بیان ہو رہا ہے اور جس درجے کا اجر و ثواب بیان ہو رہا ہے اس کے لیے اس قسم کے پس منظر کو سامنے رکھنا ضروری ہے، ورنہ یہ بہت مبالغہ سا معلوم ہوتا ہے کہ اتنی سی بات کے اوپر اتنا بڑا اجر و ثواب. لیکن اس کو اگر اپنے اوپر انسان طاری کرے، جیسا کہ آتا ہے بہت سے صحابہ کے بارے میں، انہیں تو فاقے ہوتے تھے اور کئی کئی وقت کے فاقے، اصحاب صفہ خاص طور پر، کہیں سے کچھ آگے آئے تو کھا لیا ہے اور نہیں آیا ہے تو کئی کئی وقت کے فاقے ہو رہے ہیں. حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ، کیونکہ وہ بھی اصحاب صفہ میں شامل تھے، کہ ایسا بھی ہوتا تھا کہ کئی کئی وقت کے مسلسل فاقے کی وجہ سے غشی طاری ہو جاتی تھی. لیکن لوگ یہ سمجھتے تھے کہ شاید انہیں مرغی کا دورہ پڑا ہے، لہذا وہ گردن پر پاؤں رکھ کے اور دباتے تھے. یہ کیفیت بھی وہاں پر ہوتی تھی، چونکہ اللہ تعالیٰ نے جو نظام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیا اس میں وہ جبری مساوات نہیں تھی، والنٹری تھا جو معاملہ تھا. جو بھی جو زکوٰۃ ہے وہ فرض ہے، لیکن یہ کہ باقی صدقہ خیرات، اپنے رزق میں دوسروں کو شامل کرنا، یہ لوگوں کے اپنے جذبے پر چھوڑ دیا گیا تھا. لہذا وہاں انصار کے ہاں عام طور پر یہ نہیں تھا کہ اسی قسم کے حالات پورے مدینے میں تھے. وہ واقعہ بھی آتا ہے کہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو کئی وقت کا فاقہ تھا، لیکن ظاہر بات ہے کہ حضور کسی کے سامنے دست سوال دراز کرنے والے تو نہیں تھے. اتنے میں حضرت ابو بکر آ جاتے ہیں، ان کی کیفیت بھی وہی ہے، حضور نے دیکھ لیا، چہرے سے مشرے سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ فاقہ ہے. حضرت عمر آئے، ان کا حال بھی یہی. تو حضور پھر ان دونوں کی وجہ سے اٹھے ہیں، ان کو لے کر ایک انصاری کے باغ میں پہنچے. اب ان انصاری صحابی کی عید ہو گئی کہ حضور تشریف لائیں، وہ دوڑے فوراً باغ میں سے کچھ انگوروں کے خوشے، کچھ اور چیزیں لا کے فوراً رکھیں، اور پھر چھری ہاتھ میں لے کر دوڑے لپکے کہ کسی جانور کو ذبح کریں اور پھر یہ کہ ضیافت کا اہتمام کریں. تو حضور نے فرمایا دیکھنا کہ کسی دودھ دینے والے جانور کو ذبح نہ کرنا، کوئی اور نہ ہو اور بکری ہی ہو اور وہ دودھ دیتی ہو اور بچوں کے لیے وہ ایک ذریعہ بنتا ہو اور تم اس کو ذبح کر دو. بہرحال اس کے بعد انہوں نے، جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ وہاں گوشت اس طرح تیار نہیں ہوتا تھا، وہ تو بس یہ کہ اس کو گوشت کو تیار کیا اور سیکا آگ کے اوپر اور گوشت تیار ہے کھانے کے لیے. تو وہ حضور نے بھی تناول فرمایا، حضرت ابو بکر نے، حضرت عمر نے، اور پھر حضور نے فرمایا روٹی کا تھوڑا سا ٹکڑا لے کر اس پر چند بوٹیاں رکھ کر کہ یہ عائشہ کو بھی دے آؤ، اسے بھی کئی وقت کا فاقہ ہے رضی اللہ تعالیٰ. ان حالات کو دیکھیے کہ اس میں یہ کیفیت ہے کہ ایک آدمی جبر کر رہا ہے، اس نے فرض کیجئے کہ اس سحری کے وقت بھی اسے کچھ نہیں ملا ہے، روزہ ایسے ہی رکھ لیا ہے، اب روزے کے افطار کے وقت اسے کوئی شے جو ہے میسر آ گئی ہے، اس کو لے کر وہ بیٹھا ہے کہ دیکھتا ہے کہ کوئی اور ساتھی، کوئی اور دوست، کوئی اور مسلمان بھائی ایسا بھی ہے جس کو یہ بھی میسر نہیں. اب اس میں سے وہ چند گھونٹوں میں سے چند گھونٹے پلا دینا، اگر ایک گلاس کسی کے پاس ہے
तो उसमें से दो घूंट मिला देना, वाकईतन उसका अजर व सवाब जो है वो वही होगा जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमा रहे। तो फरमाया मन फत्तर फीह साइमन कान लहू मग़फिरतुन लिज़ुनूबिही व इत्क़ु रक़बतिही मिनन नार व कान लहू मिस्रु अजरिही मिन ग़ैरि अन युन्तक़स मिन अजरिही शैउन। और उस इफ्तार कराने वाले को भी रोजा रखने वाले के बराबर सवाब मिलेगा, बगैर इसके कि उस रोजा रखने वाले के सवाब में कोई कमी हो। उसका अपनी जगह पर अजर सवाब रहेगा, लेकिन जिसने इफ्तार कराया है उसको उसके बराबर अजर मिल जाएगा। कुलना या रसूल अल्लाह, अभी हजरत सलमान फारसी फरमा रहे हैं कि हमने अर्ज किया है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लैसा कुल्लुना यजदु मा युफत्तिरु बिहि साइम। हुजूर, हम में से हर एक को तो ये मकदरत हासिल नहीं है कि जिससे वो रोज़ा किसी रोज़ेदार का रोज़ा इफ्तार करा सके। हम पर तो खुद जो है बहुत फ़क्र का गलबा है, हम बहुत एहतियाज की कैफियत है। लैसा कुल्लुना यजदु मा युफत्तिरु बिहि साइम फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो इरशाद फरमाया अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, युतिल्लाहु हाज़ा सवाब, अल्लाह ताला ये सवाब अता फरमा देगा उस शख्स को भी, मन फत्तरा साइमन अला मुज़गति लबनिन, जिसने किसी रोजेदार का रोजा इफ्तार कराया किसी लस्सी के घूंट पर, और शरबतिन मिन माइन, या पानी भी किसी वक्त इस कदर कमयाब हो जाता है कि पानी ही नहीं है, तो पानी में से भी किसी को हिस्सेदार बना लिया है, तो वह उसको वमन अशबा साइमन सकाहुल्लाहु मिन हौज़ी शुरबतन ला यस्मउ हत्ता यदखुल अल-जन्ना। और जो शख्स किसी रोजेदार को पेट भरकर सैर होकर खाना खिलाएगा, उसको तो अल्लाह ताला मेरे हौज से, हौज कौसर से पिलाएगा, सैराब करेगा, और इस तरह सैराब कर देगा कि फिर जब तक वो जन्नत में दाखिल नहीं हो जाएगा उसे प्यास का एहसास नहीं होगा। यानी इस दर्जे सैरी का एहसास हो जाएगा कि अल्लाह ताला जब तक के वो जितने मराहिल हैं यौम हश्र के और उसके मुख्तलिफ मराहिल और मदारिज, वो आपको मालूम है यौम यजअलुल विलदान शीबन अस्समाउ मुनफतरुन बिही काना वादुहु मफ़ऊला। वो दिन के जिसके शदाइद ऐसे हैं कि बच्चों को बूढ़ा कर देने वाला दिन है, तो उस दिन फिर प्यास नहीं लगेगी उस शख्स को जिसको अल्लाह ताला मेरे हौस से पिलाएगा। तो फरमाया कि जो किसी साइम को पेट भरकर खाना खिलाएगा रोजेदार को, सकाहुल्लाहु मिन हौज़ी शुरबतन ला यस्मउ हत्ता यदखुलल जन्नत व हुवा शहरु अव्वलुहु रहमा। ये जो महीना मुबारक है इसके तीन अशरे हैं। पहले अशरे के बारे में फरमाया वो अल्लाह ताला की रहमत का मजहर है, वो औसतहू मग़फिरा, और उसका दरमियानी अशरा जो है वो गोया के अल्लाह ताला की तरफ से मग़फिरत का परवाना लेकर आता है, वो आखिरहू इत्क़ु मिनन नार, और उसका आखिरी अशरा वो तो गोया के आग से मुस्तकिल छुटकारा पा जाने का परवाना है, वमन खफ़फ़ा अन मम्लूकिही ही फी है गफर अल्लाहु लहू वअतक़हू मिनन नार। और जो शख्स इस माह मुबारक में अपने किसी गुलाम की मुशक्क़त में कमी करेगा, तख़फ़ीफ़ करेगा, तो अल्लाह ताला उसकी मग़फ़रत फरमाएगा और उसे जहन्नम की आग से छुटकारे का परवाना अता फरमा देगा।